बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और आज मुझे बात करनी है क्रिप्टो करेंसी पर। जी हाँ, सारे लोग इस पर बोल पड़े। सब ने कहा कि शायद एक ख़बर जो एक चैनल के किसी प्रेसिडेंट, चैनल का प्रेसिडेंट भी होते हैं, मुझे तो यह पता चला है, उन्होंने ये ख़बर निकाली कि किसी सियासतदान के बेटे ने $100 मिलियन हार दिए दुबई में क्रिप्टो करेंसी के अंदर। और इसके बाद ये दे और ले दे, ऐसे लोगों ने इस क्रिप्टो करेंसी के ऊपर बात की। ना उस प्रेसिडेंट साहब ने बताया कि कौन था, किस सियासी शख्सियत का बेटा था जो उसके सामने मुफ्ती इस्माइल साबिक वज़ीर ख़ज़ाना बैठे थे। उन्होंने भी हाँ में हाँ ज़रूर मिलाई, बताया उन्होंने भी नहीं। और उसके बाद जो मेरे जैसे जुगादरी आ गए सामने मार्केट में, और यूट्यूब पर, फेसबुक पर, एक्स पर, इंस्टा पर बोलते सब गए, लेकिन किसी ने उस शख्सियत का नाम नहीं बताया जिसके बेटे ने $100 मिलियन। ये क्या मामला है, इस पर मैं नाम तो ज़रूर बताना चाहूँगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँचे। लेकिन सबसे पहले इस पर बात कर लेते हैं कि ये क्रिप्टो करेंसी है क्या। क्रिप्टो का मतलब होता है खुफिया, और करेंसी का मतलब आप जानते हैं ज़र है, रोमन वर्ड्स हैं। और इसके तहत एक खुफिया अकाउंट के ज़रिए ये क्रिप्टो करेंसी बनती है। आज तक ये पता नहीं है कि ये कौन बनाता है, कौन चलाता है, और उसको कैसे डिसेंट्रलाइज किया जाता है। मुख्तलिफ ममालिक में इसकी माइनिंग की जाती है, और माइनिंग कैसे होती है, उसके लिए बेपनाह बिजली दरकार होती है, बेपनाह सुपर कंप्यूटर दरकार होते हैं, जो मुख्तलिफ वर्ड्स के मुख्तलिफ सॉल्यूशंस निकाल कर इसकी माइनिंग करते हैं। और एक नया कोई बिटकॉइन या उसको जो भी आप करेंसी क्रिप्टो करेंसी है उसको पैदा कर लिया जाता है, और उससे कमाई की जाती है। अच्छा, ये सारा कुछ वर्चुअली है, ये कोई फ़िज़िकल चीज़ नहीं है। जिस तरह से डॉलर है, रुपी है, दिनार है, रियाल है, येन है, युआन है, ये करेंसीज़ हैं। ये करेंसी नहीं है, ये डिजिटली काम करती है। और इसी काम के नतीजे में लोगों के पास मिलियन बिलियंस डॉलर्स आते, मिलियन बिलियंस कोइंस आते भी हैं, और मिलियन बिलियंस भी ख़रीदारी और फ़रोख्त की भी की जाती है। आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान गवर्नमेंट भी इसकी तरफ जा रही है। मेरी समझ से ज़रा बाहर है कि क्यों जा रही है, इसमें ब्लॉक चेन किस तरह से बनेगी, और फिर क्या ये सेफ़ है। इस तरह की जो माइनिंग है या इस तरह के बिटकॉइंस बनाने का जो काम है, और फिर इसमें इन्वेस्टमेंट का काम है, कि या क्या ये पूरी तरह महफूज समझा जाता है। दुनिया में इसको महफूज नहीं समझा जा रहा। दुनिया इसमें काम ज़रूर कर रही है। हर कोई चाहता है कि वो घर बैठे इन्वेस्ट करे, घर बैठे उसके पास आमदनी आ जाए, यानी इजी मनी है। और इजी कम इजी गो वाला जो मुहावरा है अंग्रेज़ी में, वो बिल्कुल बैन इस पर साबित होता है। क्योंकि मैंने जब इस पर रिसर्च की तो मुझे बहुत सारी चीज़ों का इल्म हुआ जो मुझे इससे पहले नहीं था। मैंने उनसे पूछा कि ये बिटकॉइन जो है ये कैसे बना। 2009 में एक अननोन आदमी था जिसने बिटकॉइन की जो है बुनियाद रखी। उसका नाम था सतोशी नाकामोतो, जापानी आदमी था, कोई जानता नहीं है। आप इसकी ये सतोशी नाकामोतो जो भी है, इसकी आप तस्वीर लेना चाहें तो आपको इसकी तस्वीर नहीं मिलेगी। ये कंपनी थी, आदमी है कौन नहीं है, नोबडी नोज़। और उसके बाद ये एक टेक्नोलॉजी चल पड़ी, और उसके बाद लोग जो हैं धड़ाधड़ इसमें इन्वेस्टमेंट करने लगे। ये चंद हज़ार से शुरू होने वाला काम जो है ये लाखों करोड़ों डॉलर्स में चला गया। और बहुत सारी कंपनीज़ जो हैं और बहुत सारे कॉइन्स जो हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते गए। सबसे पहली मैंने आपको बता दिया बिटकॉइन था, उसके बाद इसमें और भी डॉज क्वीन आ गया, फिर लेटी क्वीन आ गया, लाइट क्वीन आ गया, यानी सो मैनी नेम्स हैं जो कि आते रहे, बनते रहे और निकलते रहे। इसमें बहुत सारे फ्रॉड भी हुए। यानी इसमें 2014 में एक फ़्रॉड हुआ $460 मिलियन का। ये आप अगर इसको रुपए में कन्वर्ट करेंगे तो ये अरबों रुपए बनेंगे। 100 मिलियन के लोगों ने निकाल लिए कि 3.5 अरब बनते हैं, तो $460 मिलियन के कितने अरब बनेंगे, ये 2014 के साथ इसको ज़रा कंपैरिजन कर लीजिएगा। इसके बाद बिटकॉइन चोरी हुई। ये इस वक्त की सबसे बड़ी चोरी है, क्योंकि 50 बिलियन से ज़्यादा की रकम चोरी हो चुकी है बिटकॉइन से, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी है। फिर 2017 में 4 बिलियन का फ्रॉड हुआ,
ون کوئن کے نام پر، اور ویندراج گروپ تھا جس نے یہ بنایا تھا۔ وہ ہوا، اس کے بعد سے بہت سارے ممالک سے تقریباً 175 ممالک میں اس پر فراڈ ہو چکا ہے کرپٹو کرنسی کے نام پر۔ بہت سارے اسکیمیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں، لوگ اس میں انویسٹ کرتے ہیں۔ وہی بات کہ گھر بیٹھے کون بنے گا کروڑ پتی، کون بنے گا ارب پتی، اس کے سلسلے میں یہ کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد لوگ جو ہیں FTX، یہ بھی ایک تھا جی، 8 بلین کی گڑبڑ ہے اس میں یعنی گھپلا ہوا ہے۔ اور 2022 میں 40 بلین کا نقصان ہوا۔ ٹیرا لونا ایک بٹ کوئن تھا، اس پر یہ کمپنی تھی اس کے اوپر، اور اس میں بہت ساری آگے اس میں ٹوکن اسکیم ہے، پتہ نہیں کون کون سے اسکویم گیم ہے، اس طرح کی بہت سارے بٹ کوئن کے اوپر فراڈ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ میرا مقصد آپ کو یہ تفصیل اور یہ تاریخ بنانا نہیں ہے، میرا صرف کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بال پوائنٹ میرے ہاتھ میں ہے تو میرا ہے، لیکن یہی بال پوائنٹ ہزاروں کی تعداد میں اگر کمپیوٹر میں بھی موجود ہوں جن کو میں اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتا تو وہ میرے نہیں ہیں۔ مجھے کوئی بھی ہیکر اس میں لوٹ سکتا ہے، کوئی بھی ہیکر اس کو بند کر سکتا ہوگا۔ آخر کار یہ اتنا محفوظ تو نہیں ہے، چوری ہو چکا ہے پہلے بھی، اب بھی لوگ دھڑا دھڑ اس میں انویسٹ کر رہے ہیں، لوگ دھڑا دھڑ اس کی طرف جا رہے ہیں، انویسٹ کر رہے ہیں، یہاں کا پیسہ، یہاں کے لوگوں کا پیسہ لے کر باہر کے ممالک میں بیٹھ کر دگنا مال بنانے۔ وہ ڈبل شاہ والا معاملہ سنا ہے، وہی معاملہ ہے کہ آج بٹ کوئن میں اتنے پیسے لگاؤ تو اتنے کروڑ کا ہو گیا، جب اس کی قیمت گرتی ہے تو پھر کون کتنے کروڑ کا رہے گا؟ گرا بھی ہے نا جی، گرا بھی ہے، چڑھتا بھی ہے، تو یہ ایک طرح کا سٹا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے سٹے بازی سے منع فرمایا ہے، اور اس کے بارے میں بڑی سخت وعید ہے کہ جو مال آپ کے اپنے پاس نہیں ہے نہ آپ اس کا سودا کر سکتے ہیں، جو آپ کی جنس ہاتھ میں نہیں ہے۔ اس میں ایک مشہور واقعہ بھی ہے کہ ایک دفعہ اجناس سے بھرے اونٹ آئے اور جنس جو ہے وہ اتاری جانے لگی، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ جو یا وہ جوار یا گندم جو بھی تھا اس کو اس لیے نہیں خریدا کہ جب تک یہ مالک کے کنٹرول میں نہیں آ جاتی، اس کی جگہ پر نہیں چلی جاتی، اس کی پوزیشن اس کے پاس نہیں آ جاتی، اس وقت تک وہ اس کو نہ فروخت کر سکتا ہے، نہ کوئی خرید سکتا ہے۔ اگر یہ ایسا کیا جائے گا تو یہ ایک طرح کا سٹا ہوگا، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ گندم کس کی ہے۔ تو اسی طرح یہ کوئن کا بھی نہیں پتہ یہ کہاں سے چل رہا ہے، کون اس کو چلا رہا ہے، کون اس کو بنا رہا ہے، مائننگز کا سسٹم کیا ہے، لیکن لوگ دھڑا دھڑ اس میں پیسہ انویسٹ کیے جا رہے ہیں۔ پچھلے دنوں ایک سپورٹس آرگنائزر سے ملاقات، خاتون آرگنائزر ہیں، تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا کر رہی ہیں، تو انہوں نے کہا جی میں تو آج کل بٹ کوئن کا کام کر رہی ہوں، کرپٹو کرنسی نہیں، کرپٹو کا کام کر رہی ہوں۔ میں کہا کرپٹو کا کیا کام کر رہی ہیں؟ کہتے ہیں یہ پوری دنیا کر رہی ہے۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ یہ کرپٹو پہ بہت سارے لوگ یہاں کی پراپرٹیاں بیچ کر، زیور بیچ کر، اپنے کاروبار ختم کر کر اس میں انویسٹ کیے جا رہے ہیں، دھڑا دھڑ انویسٹ کیے جا رہے ہیں، اس لالچ میں کہ یہ ڈبل شاہ کی طرح جب واپس ریٹرن آئے گا تو دگنا ہو جائے گا۔ لیکن یہ کوئی نہیں سوچ رہا کہ یہ ورچوئل ہے، یہ اگر ایک دم سے بند ہو گیا اس کا سسٹم تو پھر کون سے کوئنز اور کون سے اربوں خربوں ڈالر وہ کہاں سے آئیں گے۔ اب آ جائیں اس سیاستدان کی طرف جس کے بیٹے کا نام آیا ہے کہ دبئی میں $100 ملین جو ہے ہار چکا ہے۔ تو جناب یہ دوسری جنگ عظیم میں یہ تھیوری نکالی گئی تھی کہ اگر آپ نے کسی سازش کو پروپوگیٹ کرنا ہے تو اس کا ایک طریقہ کار یہ بھی ہے کہ آپ بے نامی بات کو مارکیٹ کر دیں، یعنی یہ کہہ دیں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ فلاں جگہ سے فلاں فوجیں جو ہیں وہ داخل ہو رہی ہیں۔ چلیں یہ بات کہہ لیتے ہیں کہ جرمنی کی فوجیں، اب اس کی کوئی تصدیق کوئی کچھ نہیں ہے، لیکن اس بات کو لے کر جب 100 لوگ چلیں گے تو مختلف لوگوں کے نام لیتے چلے جائیں گے۔ یہی کچھ اس میں بھی ہو رہا ہے۔ بہت سارے سیاستدان جو ہیں وہ اپنی وضاحتیں پیش کر رہے ہیں، ان کا تو بیٹا ہی نہیں ہے۔ کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کہا میرا بیٹا تو ابھی 10-12 سال کا ہے، وہ دبئی کیسے جا سکتا ہے۔ تو ایسے میں آپ نے صرف ایک کانٹا سا پھینکا اور اس میں ایک بات چھوڑ دی کہ $100 ملین جو ہے وہ کسی سیاستدان کا بیٹا۔ اگر آپ اتنے بڑے صحافی ہیں
اور آپ مفتیٰ اسماعیل صاحب اتنے بڑے جو ہیں سابق وفاقی وزیر ہیں اور سیاستدان ہیں، آپ نام لیتے، آپ کو تو نام لینا چاہیے تھا۔ جہاں پر قتل کے معاملے میں سیاستدانوں کا نام لیا جاتا رہا، جہاں پر 9 مئی میں سیاستدانوں کا نام آیا، یہاں پر سیاستدانوں پر جہاز اغوا کرنے کے الزامات لگے، تو مجھے بتائیں اگر $100 ملین کسی کے بچے نے ہارے ہیں تو اس کا نام لینے میں آپ کو کیا جاتا ہے؟ بھائی جان یہ سٹا ہے، خدا را اس سٹے سے دور رہیں۔ میرا کام آپ کو سمجھانا ہے، میرا کام آپ کا ہاتھ پکڑ کر اس سے بچانا ہرگز نہیں ہے۔ آپ بچ سکتے ہیں، ضرور بچ جائیں، لیکن کرپٹو کرنسی کا کاروبار، کرپٹو کرنسی کا سٹا آپ کو لے دے جائے گا، یعنی آپ کی ہار ہی ہار ہے، جیتے گا کمپیوٹر ہی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔